बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज मैं आपको एक ऐसी माँ की सच्ची और दुखी कहानी सुनाऊंगी जो 3 बेटों की माँ होने के बावजूद एक पंक्चर की दुकान चला रही है। तो कहानी शुरू करने से पहले आपसे गुजारिश है कि आप मेरे चैनल हमना वॉइस को ज़रूर सब्सक्राइब करें और साथ दिए गए बेल आइकॉन को भी लाजमी क्लिक करें ताकि फ्यूचर में आने वाली मज़ीद वीडियोस की अपडेट्स आपको मिलती रहें। एक औरत जिसका नाम सफ़िया था। सफ़िया एक नेक औरत थी। सफ़िया अपने 3 बेटों और शोहर के साथ रहती थी। सफ़िया के तीनों बेटे पढ़ रहे थे। सफ़िया के बड़े बेटे का नाम बाबर, छोटे का नाम आदिल और सबसे छोटे का नाम काशिफ था। सफ़िया के शोहर का नाम अल्ताफ़ था। अल्ताफ़ एक अनपढ़ आदमी था। अल्ताफ़ की अपनी पंक्चर की दुकान थी। अल्ताफ़ चूँकि पढ़ा लिखा ना था, इसलिए उसने सोच लिया था कि मैं अपने बेटों को खूब पढ़ाऊँगा और मेरे सब बेटे अफसरों की तरह नौकरी करेंगे। सफ़िया बहुत खुश थी कि उसका शोहर अल्ताफ़ हालांकि एक अनपढ़ आदमी है, लेकिन उसकी सोच बहुत अच्छी है। सफ़िया अपने शोहर अल्ताफ़ से बहुत प्यार करती थी। अल्ताफ़ हर काम शुरू करने से पहले अपनी बीवी से सलाह मशवरा ज़रूर कर लेता था और सफ़िया इतने में ही खुश हो जाती थी कि अल्ताफ़ हर काम मुझसे पूछकर करता है। अल्ताफ़ वैसे तो बहुत अच्छा था, लेकिन एक आदत अल्ताफ़ में ऐसी थी जिससे सफ़िया अल्ताफ़ को रोकती थी, और वो थी सिगरेट नोशी की। अल्ताफ़ को सिगरेट पीने की बहुत बुरी आदत थी और इसी बुरी आदत की वजह से अल्ताफ़ की तबीयत ख़राब रहने लगी थी। अल्ताफ़ का काम बहुत अच्छा चल रहा था। अल्ताफ़ ने अपनी दुकान पर 2 से 3 लड़के काम के लिए भी रखे हुए थे। अल्ताफ़ का बड़ा बेटा बाबर वकील की पढ़ाई कर रहा था और उसका आखिरी साल था, और दूसरा बेटा आदिल वो डॉक्टर की पढ़ाई कर रहा था, और सबसे छोटा काशिफ अभी मैट्रिक में था। अल्ताफ़ के तीनों बच्चे जवान थे। एक दिन अल्ताफ़ काम कर रहा था कि काम करते करते उसकी अचानक तबीयत बहुत ज़्यादा ख़राब हो गई थी। जब सफ़िया को अल्ताफ़ की तबीयत का पता लगा तो वो फ़ौरन उसे हस्पताल ले गई थी। हस्पताल में अल्ताफ़ के कई टेस्ट किए गए थे, जिससे पता लगा कि सिगरेट ज़्यादा पीने की वजह से अल्ताफ़ की हालत बहुत ख़राब हो गई है और अब उसका ऑपरेशन ज़रूरी है। ऑपरेशन के 1 हफ़्ते बाद सफ़िया अल्ताफ़ को घर ले आई थी, लेकिन सफ़िया के घर के हालात बहुत ख़राब हो गए थे। जो जमा पूंजी थी वो अल्ताफ़ पर लग गई थी। अल्ताफ़ अब इस काबिल ना था कि वो अपनी पंक्चर की दुकान चला सकता। सफ़िया ने सोचा, दुकान चली चलाई है और काम भी चल रहा है, अगर मेरा बड़ा बेटा ये दुकान संभाल ले तो हमारे फिर से पहले वाले हालात वापस आ जाएंगे। अल्ताफ़ की दवाइयाँ भी ख़त्म हो गई थीं और अब सफ़िया के पास कोई पैसा भी ना था। सफ़िया ने अपने बड़े बेटे बाबर को कहा, बेटा तुम अपने अब्बू की दुकान पर चले जाया करो, चला चलाया कारोबार है तुम्हारे अब्बू का और मज़दूर भी तुम्हारा साथ देंगे। बेटा तुम कल ही से दुकान पर चले जाया करना। तो बाबर बोला, अम्मी क्या वकील की पढ़ाई मुझे इसीलिए आप करवा रहे थे कि मैं पंक्चर की दुकान चला सकूं? अम्मी मैं नहीं अब्बू की दुकान पर जाऊंगा, मेरे सब दोस्तों मेरा मजाक उड़ाएंगे, बोलेंगे देखो वकील पंक्चर लगा रहा है। अम्मी मुझसे ये सब नहीं होगा। सफ़िया अपने बेटे का जवाब सुनकर मायूस हो गई थी। फिर उसने सोचा कि मैं आदिल से बात करती हूँ। सफ़िया ने जब आदिल से बात की तो आदिल ने भी सफ़िया को कहा कि मैं तो डॉक्टर बन रहा हूँ, बस चंद माह ही रह गए हैं, और वैसे भी मैं तो कभी भी पंक्चर की दुकान पर ना बैठूँ। और अम्मी वैसे भी अब्बू को बोलें कि अपनी दुकान बेच दें। तो सफ़िया बोली, आदिल ये तुम क्या कह रहे हो? उस दुकान से ही कमा कर तुम्हारे अब्बू ने तुम लोगों को पाला और पढ़ाया लिखाया है, और तुम कह रहे हो कि तुम्हारे अब्बू वो दुकान बेच दें? शर्म नहीं आती तुमको ऐसी बात करते हुए? तो आदिल बोला, अम्मी
میں اور بابر بھائی تو کبھی بھی ابو کی دکان نہیں سنبھال سکتے۔ آپ ایسا کریں، کاشف کو ابو کی دکان پر بٹھا دیں۔ کاشف جو کہ پاس ہی کھڑا عادل کی بات سن رہا تھا بولا، واہ بھائی، آپ دونوں وکیل اور ڈاکٹر بن گئے اور میں ابھی جس کو پتہ ہی نہیں کہ کیا کرنا ہے، میرا فیوچر تباہ کر کے آپ مجھے پنکچر کی دکان پر بٹھانا چاہتے ہیں۔ آپ دونوں بڑے ہیں اور یہ آپ کی ذمہ داری ہے۔ جب آپ دونوں ابو کی دکان نہیں سنبھال سکتے تو میں کیسے سنبھالوں گا؟ صفیہ حیران تھی کہ کیا یہ میرے بچے ہیں؟ میں نے تو کبھی سوچا نہیں تھا کہ مشکل وقت میں میرے بچے میرا ساتھ چھوڑ جائیں گے۔ صفیہ کی ساری امیدیں ٹوٹ چکی تھیں۔ 2 دن ہو گئے تھے، الطاف کی طبیعت بہت خراب رہنے لگی تھی۔ صفیہ کو سمجھ نہیں آ رہی تھی کہ وہ کیا کرے، کیونکہ مشکل وقت میں سارے رشتہ دار بھی ساتھ چھوڑ دیتے ہیں۔ صفیہ نے سوچ لیا تھا بچے میرا ساتھ دیں یا نہ دیں، پر میں اپنے شوہر کو ایسی حالت میں نہیں چھوڑ سکتی۔ اس لیے صفیہ نے طے کر لیا تھا کہ اب اپنے شوہر کی دکان وہ چلائے گی۔ صفیہ نے جب اپنے شوہر کی دکان پر جانا شروع کیا تو سب سے پہلے تو اس کے بیٹوں نے اسے بہت باتیں کیں کہ امی آپ ابو کی دکان پر نہ جایا کریں، لوگ باتیں کرتے ہیں۔ تو صفیہ بولی، بیٹا پھر تم سب بھائی اپنے ابو کی دکان سنبھال لو تو مجھے جانے کی ضرورت نہیں ہوگی۔ جب صفیہ کے بیٹوں نے دیکھا کہ ہماری امی دکان پر جانے سے منع نہیں ہو رہی تو انہوں نے گھر چھوڑ دیا تھا۔ صفیہ کو بہت دکھ ہوا تھا۔ وہ اپنے بیٹوں کو سمجھانا چاہتی تھی، ان کو روکنا چاہتی تھی۔ وہ نہیں چاہتی تھی کہ اس کے بیٹے اسے چھوڑ کر یا اس کا گھر چھوڑ کر جائیں، لیکن اس مشکل وقت میں وہ اپنے بچوں کا کہا مان کر اپنے شوہر کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہتی تھی۔ صفیہ اب ہر روز پنکچر کی دکان پر جانے لگی تھی۔ وہ گھر میں اپنے شوہر کو کھانا کھلا کر، دوائی دے کر پھر دکان پر چلی جاتی تھی۔ صفیہ کے رشتہ داروں نے بھی اسے بہت باتیں کی تھیں۔ جب صفیہ کی برداشت سے باہر ہو گیا تو اس نے اپنے رشتہ داروں کو کہا، اچھا ٹھیک ہے، میں دکان پر نہیں جاتی، تو کیا آپ لوگ میرے گھر کا اور شوہر کی دوائیوں کا خرچ اٹھا سکتے ہو؟ صفیہ کی اس بات پر سب نے اپنے منہ بند کر لیے تھے۔ سب لوگ صفیہ کو اس کے شوہر کی دکان پر دیکھ کر حیران ہو رہے تھے، پر صفیہ نے ذرا بھی کام کرنے میں شرم محسوس نہ کی تھی، کیونکہ اس کی نیت نیک تھی اور دل صاف تھا۔ وہ صرف اور صرف اپنے گھر کا خرچ چلانے اور اپنے شوہر کے علاج کے لیے دکان چلا رہی تھی۔ شروع میں صفیہ کو ہچکچاہٹ محسوس ہوئی تھی۔ بہت سے آدمی صفیہ کو دیکھ کر اس کے منہ پر بھی باتیں کرتے تھے کہ تمہارے گھر میں کوئی مرد نہیں ہے جو تم کو یہاں کام کرنے کے لیے بھیجا ہے۔ صفیہ نے سب کی باتوں کو اگنور کر کے اپنے شوہر کی دکان سنبھال لی تھی۔ صفیہ الطاف کا بہت خیال رکھتی تھی، لیکن نہ جانے کیوں صفیہ کے اتنے خیال رکھنے کے باوجود بھی الطاف ٹھیک ہونے کی بجائے بیمار ہوتا جا رہا تھا۔ صفیہ الطاف کو بہت حوصلہ دیتی تھی کہ آپ بچوں کی فکر نہ کریں، جب آپ ٹھیک ہو جائیں گے تو وہ واپس آ جائیں گے، اور بولی، الطاف مشکل وقت بہت کچھ سکھا جاتا ہے۔ رشتہ دار تو رشتہ دار اپنے بھی ساتھ چھوڑ جاتے ہیں، لیکن مجھے پوری امید ہے بہت جلد سب ٹھیک ہو جائے گا۔ الطاف کو شاید اپنے بیٹوں کا غم کھائے جا رہا تھا، اسی وجہ سے وہ ٹھیک ہونے کی بجائے بیمار ہوتا جا رہا تھا۔ صفیہ بھی اپنے بچوں کے گھر چھوڑنے کی وجہ سے بہت پریشان تھی، لیکن وہ اپنے شوہر کا ساتھ نہیں چھوڑنا چاہتی تھی، کیونکہ الطاف صفیہ سے بہت پیار کرتا تھا۔ اس کو خود تو دکھ تھا ہی اپنے بچوں کا، لیکن صفیہ کا دکھ اس سے برداشت نہیں ہو رہا تھا۔ صفیہ اب اسے کافی باتیں چھپانے لگی تھی، کیونکہ صفیہ سوچتی تھی کہ میرا شوہر پہلے ہی بیمار ہے، میں اس کو اپنی پریشانی بتا کر اور بیمار نہیں کرنا چاہتی۔ لیکن الطاف کو اندر ہی اندر سے یہ غم کھائے جا رہا تھا کہ میری بیوی میری دکان پر بیٹھتی ہے، ہزاروں مرد اس کے پاس دکان پر آتے ہوں گے اور نہ جانے کیسی کیسی باتیں کرتے ہوں گے۔ وہ مجبور تھا
کیونکہ آپریشن کے بعد وہ زیادہ بیٹھ یا کھڑا نہیں ہو سکتا تھا۔ صفیہ کو بہت ساری ایسی باتیں سننے کو ملتی تھیں جو وہ برداشت نہ کر سکتی تھی، لیکن صرف اپنے شوہر کے لیے وہ یہ سب برداشت کر رہی تھی۔ صفیہ کے بیٹے اسے چھوڑ کر اس لیے چلے گئے تھے کہ شاید ہماری ماں اس دکان پر جانا چھوڑ دے گی، لیکن صفیہ نے صبر رکھ کر اور ہر بات کو نظر انداز کر کے اپنے شوہر کی دکان کو چلا لیا تھا۔ الطاف آج بھی بیمار ہے اور صفیہ آج بھی پنکچر کی دکان چلا رہی ہے، اور صفیہ کے بیٹے ابھی تک گھر واپس نہیں لوٹے، لیکن صفیہ آج بھی ان کی راہ تک رہی ہے۔ صفیہ کی طرف سے دیکھ کر بہت ساری بے سہارا عورتوں کو باہر کام کرنے کا حوصلہ ملا تھا۔ صفیہ نے ایک آدمی کی طرح کام کر کے دکھا دیا تھا کہ عورت کسی مرد سے کم نہیں ہے، بلکہ عورتیں مردوں سے زیادہ ترقی کر سکتی ہیں، کیونکہ عورتوں میں مردوں کی نسبت زیادہ صبر اور حوصلہ ہوتا ہے۔ آپ کی اس کہانی کے بارے میں کیا رائے ہے؟ کمنٹ میں ضرور بتائیے گا۔